इमरान खान वर्गा है ही कोई नहीं, लानती मिर्जा है ही कोई नहीं। भूल जाए पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट कि अब पाकिस्तानी के दिल में इनके लिए कोई नरम गोशा है। तावत के ये काबे की छत पे खड़े होके सारे जो है ना कोर कमांडर्स ऐद दें कि हमारी आने वाली नस्लों में से भी कोई पॉलिटिक्स में दखल नहीं देगा। शायद कोई पाकिस्तानी आवाम को यकीन है, वरना मैं आपको बताऊं, मैं आपको रियल टाइम बता रहा हूं, केपी तो पहले इनके हाथ से निकल चुका था, बलोचिस्तान भी निकला था, सिंध भी निकला था भुट्टो की फांसी के बाद। एक पंजाब बचा था, नवाज शरीफ साहब के साथ जो कुछ उन्होंने किया, आधा पंजाब वैसे ही फारग हो गया था इनसे। और जो अभी इमरान खान साहब के साथ किया उन्होंने, ठीक है, उसके बाद तो आप एक गलती भी कहते हैं ना हमायत की, पंजाब में केपी में जनाब लोग होटलों में बैठ के गालियां निकाल रहे हैं, सरेआम नाम लेते हैं, ठीक है, वीलॉग्स बना रहे हैं। और ये भी भूल जाए कि आईएसपीआर की कोई मुहिम कामयाब होगी, बट डीजी आईएसपीआर जो है वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, 55,000 कमेंट्स हुए हैं नीचे, शो सिर्फ 55 किए हैं उन्होंने, सारे उनके खिलाफ है। ये हालत है उनकी। में कोई आर नहीं है, वो डिजिटल दहशतगर्दी जो है वो पीटीआई के जो ट्रोल्स जो कुछ कर रहे हैं, मैं उस चीज को वाकई दहशतगर्दी मैं भी समझता हूं। ये कोई दहशतगर्दी बहुत सख्त देखे ना, दहशतगर्दी क्या है? आप मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि टीटीपी जो असला उठा के 8-10 बंदों को कत्ल कर दे, ये पाकिस्तानी नेशन का कत्ल है, या एक जमात मुनज़्ज़म तरीके से पूरे इदारे को इतना रगड़ा लगाए कि यूके में मेरे भाई दो वहां रहते हैं, मेरे दोस्त वहां से होके आए हैं, ये जो कुछ वो कैंपेन चला रहे हैं फौज के खिलाफ, उस फौज के खिलाफ जिसके ये बगल बचे रहे हैं, ये जो कुछ फौज के साथ कर रहे हैं, ये नजरियाती कत्ल कर रहे हैं पाकिस्तान का। टीटीपी वाले 1000 बंदे मार देंगे, लेकिन अगर मेरे हजारों बच्चे फौज के एज इदारा खिलाफ हो जाते हैं, ये मेरा नजरियाती कत्ल है और मैं इसे दहशतगर्दी समझता हूं। इन्होंने तो अभी ये ट्वीट किया ना, मैं इससे पहले समझता हूं कि नजरियाती दहशतगर्दी है अगर पाकिस्तान की फौज के हवाले से एज इदारा ये काम किया जाए, और ये एज इदारा हो रहा है। मैं आपको हमारे लाइव सेशन में मेरे स्टूडेंट्स आके कह रहे हैं कि जी वालिद साहब ने जो है वो करवाया था भर्ती इसमें कैडेट कॉलेज में, मेरे अपने बच्चे का क्लास फेलो है, कैडेट कॉलेज छोड़ के आ गया एक इस लीडर की मोहब्बत में कि जिसका पता नहीं क्या माजी है, मुस्तकबिल उसका क्या होना है। ये जो नफरत है ना, इस लेवल पे नफरत नहीं, तो मैं इसे दहशतगर्दी समझता हूं इस हवाले से। बिल्कुल नजरियाती दहशतगर्दी मेरे नजदीक बंदा कत्ल करने से बढ़िया। क्यों? कुरान कह रहा है कि फितना कत्ल से बड़ा है। खबरदार किसी ने मिर्जे ਨੂੰ ਪਲੰਬਰ ਆਖਿਆ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਆ ਤੇ ਮਹੀਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਈਦ ਆ ਗਈ ਆ ਤੇ ਚਾਂਦ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਬੇਗਮ ਆਂਦੀ ਆ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਸਵੇਰ ਈਦ ਆ ਮੈਨੂੰ ਚੂੜੀਆਂ ਪਵਾ ਲਿਓ ਤੇ ਸਾਲਾ ਖਰਾਦੀਏ ਕੋਲ ਲੈ ਗਿਆ। हरियाणा इंजीनियर मिर्ज़ा प्लम्बर कह के सोशल मीडिया पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का मजाक उड़ाया जा रहा है, क्योंकि इसने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो बातें की हैं, इससे पहले इसने ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला दिए थे और जनरलों को इसने काबे की छत पे चढ़ा दिया था कि ये जनरल अगर काबे की छत पर भी चढ़ जाएं, लोगों ने इन पर एतमाद नहीं करना, मुल्क का वफ़ादार वही होगा जिसको इमरान खान साहब वफ़ादार कहेंगे। अब इसने ऐसा पैंतरा बदला कि इमरान खान साहब को फितना, दहशतगर्द, उनकी जमात को फितना, दहशतगर्द कहा तो लोगों ने इसको पकड़ लिया, इसके तजादात दिखाए। भाई हम आपको पहले ही बता रहे थे कि ये कमीना आदमी है, कल कुछ और कहेगा, आज कुछ और कहेगा, इसका एक मौक़िफ़ नहीं होता। जब ये इमरान खान साहब की तारीफ़ें करता था, उसकी वजह ये थी कि वो तुम्हें कैश कराता था, तुम्हें अपना गर्विदा बनाता था। इसने यहाँ तक कहा कि इमरान खान साहब के साथ जो जाते हैं ना, वो अबाबील हैं। जब इमरान खान साहब अदालत में जाते थे तो वो लिखता था ये अबाबील हैं, हम कोई ग़ुलाम हैं, वो डायलॉग सारे बोलता था, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। जब इमरान खान साहब कहते हैं तो हमारा सीना ठंडा होता है, बरेलवियों का सीना जो है वो जल जाता है, भाई हम नमाज भी पढ़ते हैं। ये इस तरह की बातें करके उनको अपनी तरफ राग़िब करता था और काफ़ी सारे पीटीआई वाले भाई जो है इसके फॉलोअर्स बन गए। अब इन्हें पता चल रहा है कि ये कमीना आदमी है। भाई हम पहले बता रहे थे ये कमीना आदमी है, तुम्हें धोखा देगा, तुम्हें वहाँ फेंकेगा जहाँ तुम पानी भी नहीं मांग सकते। इस कमीने ने इस तरह की तालीम दी कि इसके मानने वाले नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियाँ करने लगे। और इसका दावा क्या है? कोई भी दरख्त अपने फल से पहचाना जाएगा। कोई भी दरख्त अगर फल से पहचाना जाएगा तो इसके चेले क्या कर रहे हैं ये जरा देख लें। चलो पैसे ले लो, तेनू होर पैसे देना मैं, जिन्ने तुसी कहो अपने नबी नू एक गाल काट दो। मैं अक्सर ये बात करता हूं कि आप दुनिया में किसी गुनहगार से गुनहगार शख्स को जो कलमा पढ़ने वाला हो, उसके सामने आप 1 अरब रुपया भी रख दें और कहेंगे 1 अरब ले लो, और वो गरीब हो, फाका कश हो, एक दफा नबी इस्लाम को गाली दे दो, कभी नहीं देगा। चलो पैसे ले लो, तेनू होर पैसे देना मैं, जिन्ने तुसी कहो अपने नबी नू एक गाल काट दो। इस तरह की कमीनगी वाली इसकी तालीम है जो इसके मानने वाला या इसका मानने वाला है साबिर करीमी। वो लोगों को जाके कह रहा है कि नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को गाली दो, मैं तुम्हें पैसे देता हूँ कि ये मुसलमान रहे। और इस वीडियो पर 66,000 व्यूज़ थे। उस वक्त इन भाइयों को बात समझ नहीं आ रही थी कि ये नबी अलैहिस्सलाम का गुस्ताख है, अल्लाह तबारक व तआला की गुस्ताखी करता है और ये तौहीद बयान करता है कि जब हम तौहीद बयान करेंगे तो नबियों की गुस्ताखी होगी। नबी नऊज़ बिल्लाह पेशाब नहीं रोक सकते, ये इस तरह की गुस्ताखियाँ करता था।
ہم آپ کو بار بار سمجھاتے تھے کہ یہ گستاخ ہے، یہ آپ کو جہنم میں جا کے ڈالے گا۔ یزید کو برا بھلا کہتا تھا، ہم بھی اس کو اچھا نہیں مانتے، لیکن یہ تمہیں کیش کراتا تھا۔ اب مرزا کے فالوورز کیا کہہ رہے ہیں؟ جناب علی تم نے مرے ہوئے یزید کو تو برا کہا، اب زندہ یزیدوں کا تم ساتھ دے رہے ہو، جنہوں نے عورتوں کی عزتیں لوٹی، عورتوں کو پکڑا، عورتوں کو مارا، ان کے بال نوچے، ساری باتیں کر رہے ہیں۔ بھئی اس وقت کہاں مر گئے تھے جب یہ نبی علیہ السلام کی گستاخی کر رہا تھا، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اور خدا کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر رہا تھا؟ ہم اس وقت بھی آپ کو سمجھا رہے تھے کہ کمینہ آدمی ہے، تمہیں گمراہ کر رہا ہے، تم سمجھ نہیں رہے تھے۔ ابھی بھی اس کا ایک چیلا وہ کہہ رہا ہے جناب علی تم نے کہا نا چشتی رسول اللہ، ہم نے اس کی ویریفائی کی، واقعی بھی ان کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا، تم نے ویریفائی کیا کہ ہمارا عقیدہ ہے؟ مرزا جیلمی کا یہ تمہیں سمجھانا کہ جناب علی کا بنیادی عقیدہ چشتی رسول اللہ ہے۔ اسی طریقے سے بریلوی آتے ہیں تو ہم اس کے ساتھ بنیادی عقیدے کے اوپر بات کریں گے، چشتی رسول اللہ پہ۔ تم نے کروڑ مسلمانوں کو مشرک جانا اس کے کہنے پر، اور پھر اس سے پوچھا گیا کہ تیرے پاس جتنے بریلوی آتے ہیں تم کہتے ہو یہ کہ چشتی رسول اللہ کے ماننے والے ہیں، تمہارے سامنے انہوں نے صحیح کلمہ پڑھا، وہ چشتی رسول اللہ پڑھتے تھے؟ ذرا دیکھیے وہ کیا کہہ رہا ہے۔ علی بھائی ماشاءاللہ دعوت کا بہترین کام کرتے ہیں آپ، اور آپ کا یہ بھی بعض کلپس میں کہنا ہے کہ بھائی مجھ سے پہلے نوجوان بھی گمراہ تھے، ظاہر بابوں کے پجاری تھے بھائی، قبر چاٹو تھے، آپ کا یہ کہنا ہے۔ تو ہم مجھے یہ بتائیے آپ کی اکیڈمی میں کتنے نوجوان ایسے آتے ہیں یا ایسے آ چکے ہیں جن کو آپ نے کلمہ ٹھیک سے پڑھایا ہو، وہ پہلے چشتی رسول اللہ کلمہ پڑھتے تھے کیونکہ پہلے تو گمراہ تھے آپ کے مطابق، کتنے ایسے کافر نوجوان آپ کی خدمت میں آپ کی اکیڈمی میں حاضر ہوئے جن کو آپ نے ٹھیک اور صحیح کلمہ پڑھایا ہو؟ دیکھیں سچی بات تو یہ ہے کہ میری اکیڈمی میں کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں آیا جو چشتی رسول اللہ یا تھانوی رسول اللہ پڑھتا ہو۔ سچی بات ہے کہ میرے پاس جو آئے انہوں نے چشتی رسول اللہ کلمہ نہیں پڑھا، تو کمینہ تو کہہ رہا تھا کہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے، اور آج بھی اس کے ایسے چھوکرے ہیں جو کہہ رہے ہیں جناب علی چشتی رسول اللہ والے بات پر تو ہم نے ان کی ویریفائی بات کی، وہ ٹھیک گزری، وہ ہمارے استاد ہیں، لیکن یہاں غلط ہیں۔ بھائی ہر جگہ غلط ہیں، پوری دیگ نہیں کھائی جاتی، ایک دانے سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دیگ پکی ہے، خراب ہے، کھانے کے لائق ہے، گندی ہے، تو یہ پوری گندی دیگ ہے، اس گندی دیگ سے بچیں، ہر مسلمان اس سے بچے۔ جو اس کا فالورز بن جاتا ہے وہ کمینہ بن جاتا ہے اور جہنمی بن جاتا ہے اس کے عقیدے اور نظریے کی وجہ سے، کیونکہ اس کا نظریہ یہ اپنے ماننے والوں کس نے یہ بتایا ہے کہ مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ، یعنی کروڑوں مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ کیا ہے؟ چشتی رسول اللہ۔ جو یہ عقیدہ رکھے ہمارے نزدیک وہ کافر ہے۔ ہمارے کسی بچے سے پوچھ لیں، ہمارے کسی نوجوان سے پوچھ لیں، کسی عالم سے پوچھ لیں، کیا یہ تمہارا بنیادی عقیدہ ہے؟ کتابوں میں جھوٹ سچ سب کچھ لکھا ہوا ہے، تو کیا ہر بات کا کوئی بنیادی عقیدہ ہوتا ہے؟ اس سے پوچھا گیا کہ بخاری کے بارے میں شیعہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑی گستاخانہ اگر کوئی کتاب ہے تو بخاری ہے، اور اس میں ایسی جو روایات ہیں جو گستاخی پر مبنی ہیں۔ اس نے کیا جواب دیا یہ بھی ذرا آپ سن لیں۔ بخاری مسلم کی کئی ایسی حدیث ہیں جو کہ جتنے گستاخانے رسول دنیا میں گزرے ہیں وہ سارے انہی کو کوٹ کری جا رہے ہیں۔ قاری نیب ڈار صاحب نے کہا جی میں نہیں مانتا ان کو، سندھوں کی چھوڑ دو میں نہیں مانتا، جیسے آپ نے کہا طریف علی، ان کا آپ کیوں دفاع کرتے ہیں؟ ہم احادیث کی تعویل کرتے ہیں، اور میں بار بار بھی کہوں گا نیب ڈار صاحب کو بھی، غامدی صاحب اور ان کے ساتھیوں کو، کہ اگر ان کی بنیاد کے اوپر کسی مسلمان نے غلط عقیدے بنا لیے ہوئے نا، پھر آپ ضرور مسلمانوں کے اوپر ٹونٹ کریں۔ مسلمانوں کا آپ ٹونٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ مسلمانوں نے ان روایات پر عقیدے نہیں بنائے۔ تو ایک مجہول بے سند واقعہ اور جس کتاب کے رائٹر کا پتہ نہیں ہے وہ بات لے کے تم کروڑوں مسلمانوں کو کہہ رہے ہو کہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے، پھر جھوٹ یہ پھیلانا ہے کہ جناب علی اعلیٰ حضرت تقسی گئے، اعلیٰ حضرت نے بھی اس کی تعریف کی ہے، اس طرح تم بھی گئے، تم نے نبیوں کے بارے میں کہا کہ وہ چوڑے ہیں، چمار ہیں، ذلیل ہیں، اپنے ریسرچ پیپر میں تو نے یہ لکھا کہ اندھادھند پیروی کا انجام، اس میں اس نے لکھا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے انبیاء علیہ السلام نعوذ باللہ ذلیل ہیں۔ کہیں کہ نہیں ہم نے کب لکھا ہے، وہ تو اسماعیل دہلوی نے کہا تھا۔ بھئی اسماعیل دہلوی نے کہا لکھا تھا تم نے ہے نا، پھر نہیں وہ تو اس کی بات ہم نے کوٹ کی ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے بھی ایک واقعے کو کوٹ کیا ہے۔ ایک مولانا تھے جو چشتی تھے، وہ کہتے تھے کہ میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک کتاب پیش کی گئی، سبع سنابل، آپ علیہ السلام نے اس کو پسند کیا۔ تو اعلیٰ حضرت ان لوگوں کو جواب دے رہے تھے، وہ چشتی حضرات جو ڈھول کو قوالی کے ساتھ ملاتے ہیں، یعنی قوالی گاتے ہوئے ڈھول بھی بجاتے ہیں، تو آپ فرماتے ہیں کہ ڈھول بجانا حرام ہے۔ اس کی تائید میں اس کتاب کا بھی ذکر کیا کہ بھائی تم چشتی ہو،
تم جو ہے وہ ان کتابوں کو زیادہ فالو کرتے ہو, اس کتاب کے بارے میں فلاں مولانا یہ انہوں نے خواب دیکھا ہے, تو اسی کتاب میں ڈھول بجانے کو حرام کہا گیا ہے اور قوالی کو ڈھول کے ساتھ ملانا یہ بھی حرام کہا گیا ہے. تو اعلیٰ حضرت نے اس انداز سے اس کتاب میں یہ واقعہ لکھا, اور یہ بار بار کہہ رہے اعلیٰ حضرت اسی گئے, آپ نے جناب اس کتاب کی تعریف کر دی. اس کمینے کو پتہ ہی نہیں ہے, اور خود یہ مانتا ہے کہ جناب علی کسی بھی کتاب کی تعریف کرنے سے پہلے تو اعلیٰ تعریف نہیں کی, لیکن ان بزرگوں نے تعریف کی جو اس کے دوسرے ماننے والے تھے, جو ہے وہ چشتی صاحب. تو اگر اس بات کو لیا جائے تو اس نے مولانا طارق جمیل صاحب کی کتاب کو جناب علی یہ کہا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مقبول ہے, اور جس میں یہ ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بزدلی دکھائی, وہ بزدل بن گئے اور بیعت کرنا چاہتے تھے یزید کی. یہ بھی ذرا دیکھ لیں جی کہ آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کی ایک کتاب ہے گلدستہ اہل بیت, اس کو پروموٹ کیا ہے. حالانکہ اس کتاب کے اندر بھی سیدنا حسین علیہ السلام کی طرف منسوب وہ جھوٹا افسانہ ہے جس میں 3 شرائط کا ذکر ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے بھائی میں تو مشکات المصابی کو بھی پروموٹ کرتا ہوں. اس کا قطعی یہ مقصد نہیں کہ مشکات کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے, ضعیف روایتیں بھی ہیں. اگر میں آپ کو کہوں کہ کتب ستہ پڑھیں تو اس میں ترمذی میں تو 30% احادیث ضعیف ہے, تو آپ کہیں جی آپ نے ترمذی پروموٹ کی تھی تو اس میں تو ضعیف حدیثیں نکلی. تو میں نے کب یہ کہا تھا کہ ترمذی میں جو کچھ 2 گتوں کے درمیان لکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے؟ وہ سر ایک ہی کتاب ہے اللہ کی کہ جو 2 گتوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک لکھا ہوا ہے. باقی اپنی تھیم کے اعتبار سے وہ ایک اچھی ایفرٹ ہے گلدستہ اہل بیت. باقی اس میں نے اس میں یہ بھی بتایا تھا کہ مولانا طارق جمیل صاحب کو کسی نے یہ بتایا کہ نبی الاسلام خواب میں آئے ہیں اور انہوں نے اس کتاب کو پسند فرمایا. اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام نے کوئی چیز پسند فرمائی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 100% اس میں سب کچھ ٹھیک لکھا ہوا ہے. کسی کو پسند نہ پسندیدگی کا معاملہ 100% نہیں ہوتا. اگر آپ کو کوئی بندہ پسند ہے تو کیا آپ اس کی 100% عادتوں کو پسند کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں, چاند ایک باتیں آپ کو اچھی لگ رہی ہوتی ہیں. تو اس کمینے کو آپ پہچانیں, اپنے بارے میں بات آجی تو نہیں 100% پسند کرنا نہیں ہوتا, 100% اس طرح چیزیں نہیں ہوتی. آپ کو کوئی چیز پسند ہوتی اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ 100% جو ہے آپ کو پسند ہے. کس طرح اس نے بہانے ڈرامے بنائے. پہلی بات ہم نے عرض کی کہ اعلیٰ حضرت نے سبع سنابل کی تعریف نہیں کی. اعلیٰ حضرت نے ایک واقعہ نقل کیا ایک چشتی بزرگ کا, اور اس نے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کی تعریف کی, اور اس کا نظریہ ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھے کہ مجھ پر الہام ہوا ہے وہ کافر ہے. بالکل ہمارے نزدیک کوئی بھی شخص نبی علیہ السلام کے بعد یہ دعویٰ کرے کہ اس کے پاس کوئی غیبی خبر آتی ہے الہام یا کشف کے ذریعے, تو وہ دار اسلام سے خارج ہے. بالکل اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے جی. اس سے بہتر ہے کتے کی موت مر جاتے ہیں یہ بکواس کرنے سے پہلے, امت کو اتنے بڑے عذاب میں ڈالنے سے پہلے کہ بعد میں غلام احمد قادیانی دجال جیسے لوگ جو ہیں وہ تمہاری باتوں کا کی پلی لیں. ٹھیک ہے, تم لوگوں کو موت آ جانی چاہیے تھی, بہتر تھا کتے کی موت مر جاتے. آپ نے اس کا موقف سنا کہ اس میں 2 رائے نہیں ہے, وہ دار اسلام سے خارج ہے, وہ کتے کی موت مرے, وہ صوفیہ جو کہتے ہیں کہ ہم پر الہام ہوا. اور اسی کتاب الفوز الکبیر میں شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ فرماتے مجھ پر الہام ہوا, اور کئی تفسیریں مجھ پر واضح ہو گئیں. تو مرزا صاحب تو سی گئے. تو شاہ ولی اللہ دہلوی المتوفا 1176 ہجری, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے الفوز الکبیر فی اصول التفسیر. چھوٹی سی کتاب ہے عربی کے اندر, وہ عموماً ایم اے اسلامیات کے کورس میں بھی درس نظامی میں بھی پڑھائی جاتی ہے. آپ کو مارکیٹ سے مل جائے گی, اس کا PDF بھی ہماری ویب سائٹ سے آپ کو مل جائے گا. تو شاہ ولی اللہ دہلوی کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. میرا خیال ہے یہ کتاب آپ لوگوں کو لے کے پڑھنی چاہیے. اس کا پروفیشنل PDF بھی گوگل میں ہماری ویب سائٹ کے اوپر بھی اویلیبل ہوگا. ہم نے کئی جگہ اس کے حوالے بھی لگائے ہیں. وہ کتاب کمال کی کتاب ہے, وہ آپ لے لیں. تم نے اس کتاب کی تعریف کی جس میں تمہارے نزدیک کفری عقائد ہیں, دار اسلام سے خارج والا عقیدہ ہے, وہ کتے کی موت مرنے والا عقیدہ ہے. اس کتاب کی تم نے تعریف کی, اپنے اصول کے مطابق تو گیا, تو کافر ہو گیا. ایسے کافروں اور ایسے گستاخوں سے بچیں. اور کمینہ آدمی کیسا ہے کہ اس نے کہا کہ دار اسلام سے خارج ہیں, کتے کی موت مرے. یہی بات ڈاکٹر ذاکر نائک نے کی کہ مجھ پر الہام ہوا. جب میں ریپیٹ کر رہا تھا کوشچن, اللہ کی طرف سے الہام آیا. وہی تو آتی نہیں, نبوت تو ختم ہو گئی, کوئی بول نہ تھا. لیکن الہام ایسی چیز ہوتی کہ اللہ کے رسول اپنے بندوں سے کبھی کبھی امیڈیٹلی مدد نازل کر دیتے.
नादर अली के साथ ये पॉडकास्ट है डॉक्टर जाकिर नाइक की। पाकिस्तान आने से पहले मलेशिया में उसने क्या कहा कि मुझ पर इल्हाम हुआ। जो हमने वीडियो बनाई, जनाब मिर्ज़ा लगाएं इस पर भी फतवा, इसे भी इस्लाम से निकालें। निकाला नहीं बल्कि इस पॉडकास्ट को अपने चैनल पर शेयर किया कि इस वीडियो को देखें, जिसमें ये नज़रिया है डॉक्टर जाकिर नाइक का कि मुझ पर इल्हाम हुआ। मुझ पर इल्हाम हुआ ये डॉक्टर जाकिर नाइक कह रहे हैं, तो इस्लाम से खारिज क्यों नहीं निकला? ये कमीना है। और जब आया डॉक्टर जाकिर नाइक आने से पहले, मेरे महबूब वो मुजद्दिद हैं। अच्छा मेरे भाइयों, आज के दूसरे करंट अफेयर की तरफ आ जाएं, और वो है हमारे ममदूह और महबूब डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिज़हुल्लाह ताला, जो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान विजिट पे आ रहे हैं अक्टूबर के पहले वीक में इंशाअल्लाह ताला। डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिज़हुल्लाह ताला इस दौर में इस्लाम के जो मुजद्दिदीन हैं उनमें से एक है, इसमें कोई शक नहीं। एक तरफ सूफिया कह रहे हैं कि हम पर इल्हाम हुआ। इल्हाम होता है अल्लाह तबारक व तआला कोई बात दिल में डाल दे, और ये तमाम मुत्तफ़िक़ा फैसला कि अल्लाह ताला किसी के दिल में कोई बात डाल दे, जिसे हम शरअ सदर भी कह रहे हैं कि हम कह रहे हैं ये मैंने काम करना है, वो किसी पर हुज्जत नहीं होता। तो ये सूफिया का अक़ीदा नज़रिया है, अहले हदीस, अहले तशय्यो, अहले सुन्नत तमाम का नज़रिया है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी के दिल में कोई बात डाल दे। तो ये कहता है ये क्या है, कुफ्र है, दार इस्लाम से खारिज है। अब डॉक्टर जाकिर नाइक को दार इस्लाम से खारिज कब करोगे? आने से पहले इसने कहा मेरे महबूब मुजद्दिद, तो तू क्या, क्योंकि दार इस्लाम से खारिज होने वाले शख्स को तूने अपने महबूब बनाया, मुजद्दिद बनाया। और जब हमने वीडियोस बनाए कहते नहीं जनाब अली जबान फिसल गई होगी। अभी इतना बड़ा ब्लंडर हो गया डॉक्टर जाकिर नाइक से नादर अली की पॉडकास्ट में। जब मैं रिपीट कर रहा था क्वेश्चन, अल्लाह की तरफ से इल्हाम आया। वो बेसिकली यही लफ्ज बोलना चाह रहे थे शरअ सदर, उनके मुंह से इल्हाम निकल गया। उसके वजह से सारे बरेलवी मेरे पीछे पड़ गए कि इंजीनियर साहब जो है ना डॉक्टर जाकिर नाइक के ऊपर कुफर का फतवा लगाएं। तो उस बेचारे से अल्फाज का चुनाव गलत हो गया। वो बेसिकली शरअ सदर कहना चाह रहा था, जो उसने कह दिया कि अल्लाह ताला ने मेरे दिल में इल्हाम कर दिया उस वक्त जवाब। इस तरह नहीं होता भाई, ना इस तरह दीन के मामला चलते हैं। और वो अगर मेरी फोन पे बात हुई उनसे या कोई मुलाकात के चांस बने तो मैं उनसे कह भी दूंगा कि यार इसके ऊपर आप रुजू करेंगे, आपने क्या लफ्ज बोला है। जब डॉक्टर जाकिर नाइक आया इसका मुंह काला कर दिया। इसने वाज़ेह कहा कि जनाब अली जनाब को मेरी कोई ज़बान फिसली नहीं है और मैंने कोई रुजू नहीं करना, क्योंकि मिर्ज़ा ने कहा कि रुजू भी करें, मैंने कोई रुजू नहीं करना। मैं तो ये कह रहा था कि अल्लाह की तरफ से इल्हाम आता है, मैंने कहा कि नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से इल्हाम होता है, इसमें मेरी ज़बान फिसली। लेकिन क्या है मेरा अकीदा कि इल्हाम होता है अल्लाह की तरफ से। मैंने तकरीर किया था, अभी पॉडकास्ट किया था, तो पॉडकास्ट के बाद मेरे बेटे ने बोला अब्बा आपने क्या किया, क्या कहा मैंने? तो इल्हाम में अल्लाह की तरफ से मदद आती, मैंने गलती से किया अल्लाह के रसूल की तरफ से मदद आती। और मैं होता है ना स्लिप ऑफ द टंग, सबकत लिसान, स्लिप ऑफ द लिसान, करेक्ट, तो स्लिप ऑफ द टंग, इल्हाम तो अल्लाह की तरफ से आता है ना। मिर्ज़ा अब लगाओ फतवा, अगर तुम फतवा नहीं लगाते तुम खुद काफिर हो जाओगे, क्योंकि तुमने कहा कि जो इल्हाम का अकीदा रखे कि मुझ पर इल्हाम हुआ वो दार इस्लाम से खारिज, तुमने उस शख्स को काफिर कर दिया। और अल्लाह के नबी का फरमान क्या है, कोई अगर किसी को काफिर कहे, अगर काफिर नहीं है तो कुफर उसकी तरफ लौटेगा। तो नबी अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक तू काफिर हो गया। ऐसे काफिरों से बचें और ऐसे कमीनों से बचें।